ناظرین تک بھی ٹی وی سے آپ کا میزبان منیر اعظم قادری حاضر خدمت ہے. ناظرین آج ہم لندن کی سرزمین پہ موجود ہیں ویمبلے کے علاقے میں اور یہاں کمیونٹی کے افراد ہمارے ساتھ موجود ہیں اور آج کا تقریر اسپیشل مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ہے اور آج ہمارے اس پروگرام کا عنوان ہے مسئلہ کشمیر اور ہماری ذمہ داریاں. آج ہم اپنے معزز مہمانوں سے یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ برطانیہ میں رہنے والے کشمیری پاکستانی اور بالخصوص دوسری کمیونٹیز کے لوگ کشمیریوں پر جو ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں, جو ان کی جد و جہد ہے, جو بھارت وہاں غاصبانہ قبضہ کیے بیٹھا ہے اور یو این او کی قراردادوں کے باوجود بھی وہاں پر جو ظلم و ستم ہے اور وہاں مسائل کا ایک انبار ہے ان لوگوں کی زندگی اور جس طرح اس کے اندر تیزی آئی ہے, کیا ہم یا جو اوورسیز برٹش پاکستانی ہیں کشمیری ہیں وہ اپنی ذمہ داریاں کما کو پوری کر رہے ہیں یا نہیں. اور جس طرح ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے ساتھ آج ہماری اس نشست میں ہمارے مہمان خصوصی عالمی مبلغ اسلام شیخ صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن قادری موجود ہے, زیب سجادہ آستانہ عالیہ حضرت سخی سلطان بہو چیئرمین تکبیر ٹی وی, اور آپ کی مسئلہ کشمیر کے حوالے سے یو کے اندر جو خدمات ہیں وہ کسی سے مخفی نہیں ہے. آپ مختلف مواقع پر جب بھی یو کے تشریف لاتے ہیں تو کشمیر مسئلہ کشمیر کے حوالے سے سیمینارز پروگرام اور بالخصوص تکبیر ٹی وی کی جو ایفرٹ ہے ان کو ہمیشہ کشمیر کمیونٹی کے لیے انہوں نے دے رکھا ہے اور اپنا پلیٹ فارم جو ہے وہ ہر موقع پر حاضر کیا ہے. تو آج بھی آپ ہمارے ساتھ ہیں, میں ابتدا قبلہ پیر صاحب سے کرتا ہوں, پھر انشاءاللہ دیگر معزز مہمان میں تعارف بھی کروا دیتا ہوں. پروفیسر شاہد اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, چیئرمین ہیں جموں کشمیر ہیومن رائٹس موومنٹ سری نگر سے تعلق ہے کشمیر کے. اس کے ساتھ ہماری سسٹر عابدہ شیخ صاحب موجود ہے, ان کا بھی تعلق جموں کشمیر ہیومن رائٹس موومنٹ سے ہے. ہماری ایک اور بہن کوثر بی بی موجود ہے, ایک اور بہن نفیس خان موجود ہے, اور میرے ساتھ حضرت علامہ قاری طارق محمود قادری صاحب موجود ہے لندن کے اندر جو حضرت سلطان بہو ٹرسٹ کا ادارہ ہے پلیشن روڈ پر الحرار جامع مسجد اینڈ ایجوکیشنل سینٹر اس کے روح رواں ہیں, اس کے منتظم ہیں. اور ان کے ساتھ ہمارے آج کے جو میزبان ہیں الحاج غلام شبیر قریشی صاحب وہ موجود ہیں, ان کے ساتھ شہزاد چودھری صاحب موجود ہیں, نعیم قریشی صاحب موجود ہیں. تو انشاءاللہ سارے مہمانوں سے باری باری ہم یوں لیں گے آج کے موضوع پر. ناظرین ہم آغاز کرتے ہیں صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن سروری قادری زیب سجادہ دربار عالیہ حضرت صفی سلطان بہو, آپ اپنے خیالات کے اظہار فرمائیں جو ہمارا آج کا موضوع ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں برطانیہ کے اندر رہنے والے کشمیری ہیں دیگر کمیونٹیز کے مسلمان ہمارے بھائی ہیں وہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ان پر کیا ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں اور وہ اپنی ذمہ داریاں کہاں تک نبھا رہے ہیں اور مزید ان کے اندر تیزی ہم کس طرح لا سکتے ہیں. نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسول کریم اللہم صلی علی سیدنا مولا محمد و علی آل سیدنا مولا محمد و بارک وسلم و صلی علی. ناظرین السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ. وعلیکم السلام و رحمت اللہ. کشمیر ہمارا ایک ایسا ایشو ہے جس پر پورا خطہ اس وقت حالت جنگ میں ہے اور اس میں بھارت کی ہٹ درمی اور کشمیر کے مجبور نہتے مسلمانوں کی غیرت پر تازیانے لگانے اور ان سے زندگی کے بنیادی حقوق چھین لینے کے نتیجے میں ایک ایسا ماحول بن گیا ہے. فوجی آمنے سامنے کھڑی ہیں, آج بھی ایل او سی پر ریاستی دہشت گردی کی ایک اور مثال سامنے آئی ہے. ہمارے پانچ فوجی آج بھی شہید ہو گئے ایک دھماکے میں اور گھر گھر میں ماتم کی فضا ہے, لوگوں کی زندگی اجیرن ہو گئی ہے, اجتماعی قبریں آ رہی ہیں, معصوم بچیوں اور بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے, جوان بہنوں اور بیٹیوں کی عزتوں اور عصمتوں سے کھیلا جا رہا ہے. تو یہ ہمارے پاس جو وے فارورڈ مجھے سمجھ آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہم فوری طور پر جو بھی کشمیر کے نام پر کشمیر کے ایشو پر کوئی بات کر سکتا ہے
انفرادی طور پہ بھی کرے، لیکن اگر اس میں اندر اجتماعی رنگ پیدا کر دیا جائے اور اس کو اپنی ذات کے لیے کرنے کی بجائے کشمیر کے لیے کیا جائے، اس کے لیے میں نے لاسٹ بھی ایک پروپوزل دی تھی. اب جو کشمیر کا رہنے والا ہے کشمیر تو وہی کہلائے گا، لیکن آپ کے پاس ایک آپشن اور بھی ہے. اب دنیا کے کسی بھی کونے میں رہنے والے ہیں آپ کہہ سکتے ہیں آئی ایم کشمیر، میں کشمیر ہوں. جب تک کشمیر کے اندر رہنے والوں کو ان کے حقوق نہیں دیے جاتے، میں اور آپ کھڑے ہو جائیں اور یہ کہیں کہ یہ حدود کا نام نہیں ہے، یہ جغرافیہ کا نام نہیں ہے، یہ جذبات کا نام ہے. کشمیر کے اندر رہنے والوں کا قصور یہی ہے کہ وہ کلمہ پڑھتے ہیں، مسلمان ہیں، اور انہوں نے ہندو کا جبر اور ہندو کا اقتدار قبول کرنے کی بجائے اپنی وہ صدیوں کی جو تاریخ ہے اس کو اسلام کے حوالے سے اس کو قائم رکھنے اور جاری رکھنے کا ان کا اپنا ایک فیصلہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں پہلا وے فارورڈ یہ ہے کہ ویئر ایور سم ون از دے شوڈ اسٹارٹ اٹ، دا کمپین شوڈ بی آن دا نیم آف کشمیر. اور دوسرا کہ جہاں آپ سے بہتر کوئی بندہ کام کر رہا ہے اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. ایک آپ خود کریں لیکن اپنے لیے نہ کریں، کشمیر کے لیے کریں. اور دوسرا اگر کوئی آپ سے بہتر انداز میں کشمیر پر کام کر رہا ہے اس کے ساتھ بھی کھڑے ہو جائیے، تاکہ آپ کی آواز میں یکجہتی ہو، آپ کے انداز میں یکجہتی ہو. تو دوسرا ایک اور ذریعہ جو ہے وہ یہ ہے کہ انسائڈ کشمیر اور جو کشمیر آزاد ہے اور وہاں ایک اسٹیٹ قائم ہے، وہاں جو لوگ رہ رہے ہیں ان کو ایجوکیٹ کیا جائے. دیکھیں غریب کی کوئی زندگی نہیں ہے، غریب سوچ سکتا ہے کر نہیں سکتا. تو اگر ہم یہ ذمہ داری ایز اے آرگنائزیشن ایز اے نیٹ ورک لے لیں کہ ہم نے غریب امیر سب کو ایجوکیٹ کرنا ہے، سب کو آگے لانا ہے، تو یہ کام ہم اپنی ذاتی سطح پر بھی کر سکتے ہیں اور پھر چیریٹی نیٹ ورکس ہیں ان کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں، اور پھر ہم اس کو قومی سطح پر بھی لا سکتے ہیں. اور میرے خیال ہے دنیا کا کوئی ملک، دنیا کی کوئی اتھارٹی آپ کو کسی کو ایجوکیٹ کرنے میں رکاوٹ نہیں ڈال سکتے. تیسرے نمبر پر ہمارے پاس سفارتی محاذ موجود ہیں. اگر آپ میں سے ہر شخص جو یہاں یو کے میں اور یورپ میں رہ رہے، اف یو بیکم دا امبیسڈر آف کشمیر، آپ کشمیر کے لیے سفارتکاری کریں، آپ اپنے کونسل سے لے کر اپنے میئرز اور لارڈ میئرز، آپ ایم پی سے لے کر منسٹرز تک اور سینیٹرز تک اور حکومتی اداروں تک اور بیوروکریسی تک منظم طریقے سے دے. یہاں آپ کو پتہ ہے پیپر ورک کام کرتا ہے، آپ کو پروف کرنا ہوگا، آپ کو ثابت کرنا ہوگا کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. اگر آپ سفارتکاری کرتے ہیں اس میں میڈیا بھی آپ کا ساتھ دے، آپ کی بھی اندر ویل پاور موجود ہو، یہ نہیں کہ آج ایک بات کی ہے تو کل پھر آپ کو وہ بات بھول جائے، یعنی اس کے اندر ایک تسلسل رکھیں، ایک اس کے اندر آگے بڑھنے کی ایک کیفیت پیدا کریں. اور چوتھا جو ایک اور ہمارے پاس اہم طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنی نئی نسل کو، کمنگ جنریشن کو کشمیر ایشو پر اویئرنیس دیں اور نوجوانوں کو ہم تیار کریں. ہماری بچیاں جو ہیں جو پڑھی لکھی ہیں ہم ان کو ٹرینڈ کریں. عورت کی آواز دنیا میں سنی جاتی ہے. تو اسی طرح ایک آخری جو میرے ذہن میں سوال یہ نشان ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں جہاں کوئی کسی قسم کی مجبوری میں رہ رہا ہے اس کی مدد کرنے کے لیے آپ
کی تقریر اس کو فائدہ نہیں دے سکتی. آپ یہ دیکھیں کہ آپ اس کے لیے پریکٹیکلی کیا کر سکتے ہیں, کیا کر رہے ہیں. اس وقت دنیا بھر میں بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں, اور ان بیماریوں کا سبب کیا ہے؟ آپ کی خوراک میں خامیاں, اور سب سے بڑی بات ہے جو پانی آپ پی رہے ہیں, حتیٰ کہ پہاڑوں کے دامن رہنے والے بھی وہ پانی پی رہے ہیں جو بیماریوں کا سبب بن رہے ہیں. اس وقت اگر آپ ایک جائزہ لیں تو دنیا بھر میں جو بیماریاں اس وقت سامنے آ چکی ہیں, اور ان پر جو بڑے بڑے مہنگے علاج ہو رہے ہیں, اگر ان کو جمع کر لیا جائے تو پوری دنیا کو کامیاب کرنے کے لیے, پوری دنیا کو ایک ماڈل دنیا بنانے کے لیے وہ بجٹ کافی ہے. تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اجتماعی طور پر ایسے کام کریں, ہمارے چیریٹیز نیٹ ورک بھی, اور ہم انفرادی طور پر بھی لوگوں کو تمام فیسلٹیز آرگنائزیشن کی شکل میں لوگوں کو فراہم کریں. اس میں پاکستان میں بھی کافی انٹروڈکشن ہو چکی ہے, مختلف کمپنیوں نے پانی کو پاک صاف بنا کر پیش کرنے کا ایک پلان تیار کیا ہے, لیکن اس کو بھی جج کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت ہم پلاسٹک کی دنیا میں کھو گئے. اس وقت اگر اسلام کو دیکھیں تو مٹی کے برتنوں کو استعمال کرنے کا جو انٹروڈکشن دیا تھا اسلام نے, اگر ہم, میں کل ایک جگہ بات ہو رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ دنیا پاکستان کو سٹون ایج میں لے جانا چاہتی ہے. میں کہتا ہوں دعا کریں کہ ایسا ہو جائے, سٹون ایج میں جا کر ہم زیادہ نکھر جائیں گے, کیونکہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے ہمیں مٹی کے برتن استعمال کرنے کا حکم دیا تھا. اگر آج ہم وہ انٹروڈیوس کرا دیں تو ہم صحت وائز بھی اور ہر لحاظ سے واپس بحال ہو سکتے ہیں. تو میں آپ تمام احباب کا انتہائی مشغول ہوں, چونکہ آج کا یہ فورم تقبیر ٹی وی منعقد کر رہے, تو آن دا بیہاف آف تقبیر ٹی وی آئی ویلکم آل آف یو. ان شاء اللہ ہم ایک منظم طریقے سے آگے بڑھیں گے, اللہ تعالیٰ ہمارے یہاں. جی ناظرین, صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن سرگری قادری, زیب سجادہ استان علی صفی سلطان بہت چیئرمین تقبیر ٹی وی, اپنی ابتدائی گفتگو میں انہوں نے آج کے موضوع کے حوالے سے بڑی زبردست ہمیں گائیڈ لائن دی. ایک تو جو پچھلے ٹور پر آپ نے ایک نعرہ دیا تھا سب لوگوں کے لیے کہ ہر ایک اس سلوگن کو اپنا, جس جہاں بھی جائے آپ کہیں کہ میں کشمیر ہوں, حیم کشمیر, تو اس کو ہم نے پروموٹ کرنا ہے. اور دوسرا انہوں نے بڑا کہا کہ جہاں بھی کوئی بھی کشمیر کے لیے آواز اٹھاتا ہے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں, اور ہم میں سے ہر ایک سفیر بن جائے, کیونکہ ہم اس کنٹری میں رہ رہے ہیں جہاں بات سنی جاتی ہے, پہنچائی جاتی ہے, آگے میڈیا اس کو کوریج دیتا ہے, تو ہم سب کشمیر کے سفیر بن جائیں. اور چوتھا انہوں نے جو بنیادی نقطہ کہا کہ ہمیں اپنی آنے والی نسل کو جو ہے اس کو مسئلہ کشمیر کے بارے میں آگاہ کرنے کی ضرورت ہے. ہماری جو نسل یہاں بورن ہوئی ہے وہ اس کو ہم کماکو اس مسئلے کی افادیت نہیں پہنچا سکے, تو وہ پہنچانے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ باقی مہمانوں سے بھی ویو لیتے ہیں. تمام مہمانوں سے گزارش ہے کہ چونکہ یہ ہمارا 50 منٹ کا پروگرام ہوگا تو تین تین منٹ میں اپنا ویو دیتے جائیں, اور پھر آخر میں ہم اس کو سمیٹیں گے. پروفیسر شاہد اقبال صاحب چیئرمین جموں کشمیر ہیومن رائٹس موومنٹ سری نگر سے تعلق ہے, وہ اس موضوع مسئلہ کشمیر اور ہماری ذمہ داریاں اس بارے میں کیا کہتے ہیں.